أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناذن سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے ہم کس طریقے سے اپنے دنیاوی جائز اور ضروری حاجات کو اللہ کی بارگاہ میں مقبولیت کے درجے پر پہنچا سکتے ہیں؟ یقیناً قرآن مجید فرقان حمید کی، اللہ رب العالمین نے اس کی بے شمار برکات ہیں. اگر ہم قرآن کے ذریعے اور اس کی آیات کے ذریعے اور اس کی پیاری پیاری سورہ مبارکہ کی تلاوت کے ذریعے ہم اپنا معمول بنا لیں، تو اس کے ذریعے انشاءاللہ ہمارے بہت سی جملہ حاجات اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ جملہ حاجات کو اپنے غیبی خزانوں سے پورا فرمائیں گے. ناظرین کرام، آج ایک بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ذکر کرنے جا رہے ہیں. یہ ہے رزق میں کشادگی کے لیے. ہمارے بہت سے بھائی، ہماری بہت سی بہنیں یہ ہمیشہ شکایت کرتے ہیں کہ گھر میں 10 کے 10 افراد کماتے ہیں، حتیٰ کہ تمام گھر والے ہی کماتے ہیں، لیکن خرچے پورے نہیں ہوتے اور مہینے کے آخر میں کچھ نہ کچھ پریشانی ضرور ہوتی ہے. اگر اس آیہ مبارکہ کو اپنے معمول میں شامل کر لیں تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی غیبی طور پر رزق کے دروازے کھول دیں گے. ناظرین کرام، سورۃ العنکبوت آیت نمبر 62، سورۃ العنکبوت آیت نمبر 62، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له ان اللہ بکل شیء علیم. سورہ عنکبوت آیت نمبر 62. اس آیہ مبارکہ کو صبح یعنی فجر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ اس آیہ مبارکہ کو معمول بنا لیں تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی غیبی طور پر رزق کے دروازے کھول دیں گے اور ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائیں گے جہاں سے میرا اور آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا. لیکن یہ کب؟ کہ جب ہم قرآن سے تعلق جوڑیں گے، جب ہم قرآن کی تلاوت کریں گے. واللہ سبحان اللہ، آج سے کچھ پہلے چلے جائیں تو گھروں کے اندر صبح صبح قرآن کریم پڑھنے کی آوازیں آیا کرتی تھیں. قرآن کریم کی آوازوں سے گھر جو ہے وہ منور ہوا کرتا تھا. ہر طرف ہر گھر سے سبحان اللہ قرآن پڑھنے کی صدا آیا کرتی تھی. لیکن افسوس کہ آج کے مسلمان کی صبح کا آغاز وہ قرآن کی تلاوت سے نہیں، بلکہ بڑی معذرت کے ساتھ جھوٹے اخبارات اور جھوٹی کہانیوں، قصے کہانیوں سے ہمارے دن کا آغاز ہوا کرتا ہے. میں یہاں دعوت فکر دوں گا اپنے تمام ویورز کو، اپنے تمام کالرز کو، کہ ہمیں اپنی صبح کے آغاز پر بھی غور کرنا ہوگا کہ ہماری صبح کا آغاز کلام مجید فرقان حمید کی تلاوت سے ہے، اللہ کی بندگی سے ہے. تو سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ اس کی برکات نصیب فرمائیں گے. ناظرین کرام، یقیناً کوشش بھی یہی ہوا کرتی ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید سے آپ کا تعلق جوڑا جائے اور قرآنی اعمال سے آپ کا تعلق جوڑا جائے. تو الحمدللہ آپ حضرات اپنے معمولات میں ان آیات کو شامل کرتے ہیں، اسی لیے میری بھی کوشش یہی ہوا کرتی ہے کہ آپ حضرات کے سامنے کثرت سے ان آیات کا تذکرہ کیا جائے جو ہماری زندگی کے اندر اور دنیا میں رہتے ہوئے ہمارے مصائب اور پریشانی کا حل آسانی سے ہو سکے. ناظرین کرام، چلتے ہیں آج اپنے سبق کی جانب. اور آج منڈے ہے اور منڈے والے دن کوشش ہوا کرتی ہے ہم بیسک آپ کو یعنی قاعدے میں سے
بیسک عربک الفابیٹس الحمدللہ آپ نے باقاعدہ ہر حرف کی پرناؤنسیشن، مخارج اور وہ ہر لحاظ سے ہم نے آپ کو علم تجوید سے متعلق اس کی صفات کے تمام آپ کو بتلائیں الحمدللہ۔ اب آپ اس کے لیے ماشاءاللہ ریڈی بھی ہیں، لیکن اب ہم آگے کی جانب بڑھ رہے ہیں، اور اس سے پہلے ہم نے پچھلے پروگرام میں باقاعدہ آپ حضرات کے لیے حروف کی پہچان اور مختلف حروف آپ کو دکھلائے تھے، جن میں سے شارٹس حروف آپ کو دکھلائے تھے، وہ قرآن کریم کے وہ حروف جو مختلف طریقوں سے قرآن کریم کے اندر لکھے گئے ہیں۔ یہاں تو آپ بہت آسانی کے ساتھ عربک الفابیٹ جب دیکھتے ہیں 29 الف سے لے کر یا تک تو بہت آسانی سے پہچان جاتے ہیں، لیکن جب یہی حروف قرآن مجید فرقان حمید کے اندر لکھے جاتے ہیں تو اس وقت اس کی پہچان کرنا، اس کا سمجھنا تھوڑا سا دشوار ہوتا ہے، سم ٹائم بہت زیادہ کنفیوژن پائی جاتی ہے۔ تو الحمدللہ وہ بھی آپ نے الحمدللہ امپروو کی، اور کافی حد تک الحمدللہ۔ آج انشاءاللہ العزیز آپ کو حرکات میں سے پہلی حرکہ یعنی فتحہ، فتحہ یعنی زبر سے متعلق، کہ اگر یہ کسی لیٹر پر ہو تو اس کی ہجے اور اس کی اسپیل کس طریقے سے کرتے ہیں۔ یقیناً آپ نے اس سے پہلے پروگرام کے اندر باقاعدہ آپ نے یہ جانا تھا، اور آپ کو یہ بار بار بتلایا گیا کہ حرکات کو بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکا دیے پڑھتے ہیں۔ تو آج آپ کو انشاءاللہ العزیز کی پریکٹس بھی کرائیں گے، اور باقاعدہ انشاءاللہ اس کی پریکٹس بھی کروانے کے بعد آپ سے انشاءاللہ العزیز 2:30 یا 25 پہ انشاءاللہ آپ کی کالز لیں گے۔ چلتے ہیں، آئیے سبق کی جانب۔ تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کی ابتدا کیجیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم۔ حضرین کرام، بالترتیب حروف لکھے گئے ہیں جس طریقے سے آپ نے عربک الفابیٹس میں پڑھے تھے۔ اب ان پر زبر تمام حروفوں پر ایک حرکت ہے جو اوپر کی جانب لگی ہوئی ہے، اسے کہتے ہیں فتحہ یعنی زبر، اور آپ جانتے بھی ہیں، لیکن جو ابتدائی ہیں ان کے لیے بھی بتانا بہت ضروری ہے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں الف، الف پر جب حرکت زبر آتی ہے تو الف پر جب بھی حرکت زبر آئے گی تو اسے الف نہیں کہیں گے بلکہ اسے حمزہ کہیں گے۔ تو اس کی ہجے اور اس کی اسپیل اور اس کا ساؤنڈ کیا بنے گا اب آپ کو بتلاتے ہیں، آئیے پریکٹس کرتے ہیں۔ حمزہ زبر ا، حمزہ زبر ا۔ اب اسے آ بھی نہیں کرنا، کھینچنا بھی نہیں ہے، اور اسے جلدی سے یعنی جھٹکا بھی نہیں دینا۔ حمزہ زبر آ یہ رونگ، حمزہ زبر ا یہ بھی رونگ۔ صحیح طریقہ حمزہ زبر ا، حمزہ زبر ا۔ سیکنڈ با زبر ب، یہ با فتح ب۔ اب اسے پڑھیں گے با یا ب، تو دونوں طریقے یہ غلط ہیں۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ بٹوین نہ اسے کھینچیں گے اور نہ ہی اسے جھٹکا دیں گے، اس کا صحیح طریقہ ہوگا با زبر ب، تا زبر تا، تا زبر تا، جیم زبر جا، ح زبر ح ح، خ زبر خ، دال زبر د، ذال زبر ذ، ر زبر ر، ز زبر ز، سین زبر س، شین زبر ش، صاد زبر ص، ضاد زبر ض، ط زبر ط، و زبر و، عین زبر ع۔ اب اکثر عین کا ساؤنڈ جب ہم ادا کرتے ہیں تو عین کے ساؤنڈ میں ہم حمزہ کا ساؤنڈ ادا کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل، عین کا ساؤنڈ ہوگا عین زبر ع،
ہم پڑھتے ہیں آ، آ اور آ بہت فرق ہے، لازمی طور پر اس میں فرق کیجئے گا. غین زبر غو، فا زبر فا، قوف زبر قو، کیف زبر کی، لام زبر لا، میم زبر ما، نون زبر نا، واو زبر وا، ها زبر ها زبر ها ها، همزه زبر ا، لام زبر لا، یا زبر یا، یا زبر یا. یاد رکھیے عربک میں صرف اور صرف ایک ہی یا ہے، دو یا نہیں. انہوں نے یہاں ایک یا اضافی لکھ دی دونوں پہچان کرانے کے لیے، کہ تاکہ قرآن کریم کے اندر یہ دونوں یا استعمال ہوں، بلکہ یا تو ایک ہی ہے. یہ ذہن کے اندر رکھا ناظرین کرام کہ ہم نے جب بھی حرکات کو پڑھنا ہے، حرکات میں سے آج پہلی جو حرکت یعنی زبر ہے، فتحہ ہے، اس کی پریکٹس کروا رہے ہیں. آئیے آپ کو عربک ایکسینٹ میں اور عربک طریقہ کار میں کہ عرب کس طریقے سے اس کو پڑھاتے ہیں. حمزہ فتحہ ا، با فتحہ ب، تا فتحہ ت، ث فتحہ ث، جیم فتحہ ج، ح فتحہ ح، خ فتحہ خ، دال فتحہ د، ذال فتحہ ذ، را فتحہ را، ز فتحہ ز، سین فتحہ س، شین فتحہ ش، صاد فتحہ ص. یاد رکھیے گا سین اور صاد میں واضح فرق کیجئے گا، کیونکہ سین کا جب ساؤنڈ ہوگا تو یہ ساؤنڈ لائٹ ہوگا، جیسے س اور ص، س ص. ضاد فتحہ ض، اور ضاد میں اور دال میں بھی فرق کیجئے گا. اکثر اسے پڑھتے ہیں د، د نہیں بلکہ ض، دال فتحہ ض، قو فتحہ قو، ضا فتحہ ضا، عین فتحہ ع، غین فتحہ غ، فا فتحہ ف، قوف فتحہ قو. اسی طریقے سے پورے یا تک اسی طریقے سے فتحہ یعنی صرف اور صرف حرکت کا نام لینا ہے. تو یہ ناظرین کرام بہت ضروری، اس کے اندر میں وہ حروف ان حروفوں کی نشاندہی کیے دیتا ہوں جن حروفوں کے پڑھتے وقت اور جن کے ساؤنڈ ملتے جلتے ہیں قرآن کریم کے اندر. فار ایگزامپل ہم شروع کرتے ہیں حمزہ سے، یعنی ابتدا سے، جسے الف پر جب بھی حرکت ہوگی تو ہم نے بتلایا اس کو کیا کہیں گے، حمزہ کہیں گے. اب یاد رکھیے حمزہ دو ہیں، ایک جو الف پر حرکت ہوگی زبر زیر پیش اسے بھی حمزہ کہتے ہیں، ایک حمزہ جو ہا کے بعد لکھا ہوا لاسٹ لائن میں تو یہ بھی حمزہ ہے. ان دونوں کا ساؤنڈ تو سیم ہوگا، لیکن جب حمزہ اور عین کا ساؤنڈ ہوگا تو یہاں پر ہم نے واضح فرق کرنا ہے. حمزہ کا ساؤنڈ یہ آپ کو معلوم ہے، یہ گلے کے باٹم سے یعنی کہ بالکل نیچے والے حصے اقصاء حلق سے ادا ہوتا ہے. ا ا ا ا ا، جیسے کہ ہم اعوذ پڑھتے ہیں، حمزہ زبر ا، عین واو پیش عو، اعو اعو. اب اسے پڑھتے ہیں اعو اعو، تو دونوں ساؤنڈ دونوں حمزہ میچ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم مخارج صحیح طور پر ادا نہیں کر پاتے. تو واضح فرق کیجئے گا. اسی طریقے سے ب، ت، ث. اب ت اور ط میں فرق کرنا ہے، ت اور ط میں فرق کرنا ہے. اکثر قرآن کریم میں ہم اسے یہاں پر بہت غلطی کرتے ہیں. فار ایگزامپل اہدین الصراط، سورہ فاتحہ کے اندر ہے اہدین الصراط، یہاں ط ہے، ہم پڑھتے ہیں اہدین الصراط، تل نہیں بلکہ یہاں ط ہے. تو تا اور ط میں واضح طور پر فرق کرنا ہے، یہ ذہن نشین کر لیجئے. اسی طریقے سے ث، ث، تھا اور سین میں بھی، اب اکثر ہم کنفیوژن ہوتی ہے یہاں سا ہے یا تھا ہے. تو جب ہم قرآن کریم کے حروفوں کو ملا کر پڑھتے ہیں حرکات کے ساتھ
تو اس وقت ثا سین کی جگہ ثا پڑھ دیتے ہیں یا سین کی جگہ سواد پڑھ دیتے ہیں، تو یہ ذہن نشین کر لیجئے. اس کے بعد جا ح، اب ح گلے کے مڈل سے یعنی مڈل آف تھروٹ سے ادا ہوتا ہے اور ہ باٹم آف تھروٹ سے. اب اکثر یہاں بھی کنفیوژن پائی جاتی ہے، یہ بھی فرق واضح طور پر کیجئے گا. اسی طریقے سے خو، خو اور ح میں بھی فرق ہونا چاہیے. خو گلے کے ٹاپ سے ادا ہوتا ہے، یہ آپ کو معلوم ہے. دال، دال اور دو یعنی د دو د دو. اب یہاں آپ کو مخارج بھی اور یہاں آپ کو ساؤنڈ بھی سکھلا رہے ہیں، د دو. اور اسی طریقے سے ز و. اب دیکھیں ذال اور و، یہ دونوں متحد المخارج تو ہیں لیکن مختلف الصفات ہیں. ان دونوں میں فرق ہے صفات کا، دونوں کی اپنی اپنی خوبیاں ہیں. اب ذال کا ساؤنڈ جب اس پر حرکت زبر ہوگی اس وقت اس کا ساؤنڈ ہوگا ز ز، اور و پر جب بھی زبر ہوگا تو اس کا ساؤنڈ ہوگا و و، اور اس کے بعد ر، پھر ہے ز. اب یہاں بھی ز اور ذال میں ہم فرق نہیں کرتے، ز کو ہارڈ ادا کرتے ہیں اور اس کے ادا کرتے وقت اس کا ساؤنڈ ہوگا ز. تو اس کے بعد س اور سو، سین اور سواد میں واضح طور پر فرق کیجئے، اور اس کی حرکت جب اس پر زبر ہوگی تو اس کا ساؤنڈ بنے گا س اور سو. اور اس کے بعد پھر شین ہے، ش سو گو تو. اب دیکھیں تو اور ت و ع غ ف ق. اب ق اور ک، ق ق فل ماؤتھ لیٹر بھی ہے اور اس پر جب حرکت زبر ہوگی تو اسے ادا کرتے وقت ہم نے زبان کی جڑ کو اوپر کے تالو یا نرم حصے پر لگانا ہے، تو یہاں سے ق دو نقطے والا قاف ادا ہوگا. پھر ڈنڈی والا کاف، اس کا ساؤنڈ ہوگا ک ق ک ق ک ق کہ. دونوں میں فرق کرتے جا رہا ہوں. ل م ن و ہ ا ل ی. ندی کرام، ماشاء اللہ آپ نے میرے ساتھ مل کر آج کے سبق کی ہم نے پریکٹس کی اور الحمدللہ آپ کو پریکٹس کروائی. امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز اب آپ کے لیے ان حروفوں کا ساؤنڈ ادا کرنا اور ساؤنڈ کی پہچان کرنا کہ ہر حرف کا ساؤنڈ، اس کے پڑھتے وقت اس پر جب حرکت زبر ہوگی تو اس وقت دونوں طریقوں سے دونوں حروفوں کی پہچان الگ الگ کرنی چاہیے. اور اس کی پہچان ہم نے کرائی، فار ایگزامپل ا ع ت ق س ص ث س، اور اسی طریقے سے و ز. تو یہ بہت ہی لازمی طور پر ہم نے دیکھا گیا ہے، جب صحیح طور پر آپ ان حروفوں کی بیسک نہیں جانتے، صحیح طور پر ان حروفوں کا فرق نہیں جانتے، تو قرآن کریم کے اندر آپ نے پڑھنے میں ہم نے دیکھا ہے کہ بہت غلطیاں کرتے ہیں، بتانے کے باوجود بھی انہیں سمجھ نہیں آتی. لیکن ابتدائی طور پر الحمدللہ ہم نے کوشش کی کہ ایوری منڈے اب آپ کے لیے الحمدللہ ہماری کوشش ہوتی کہ بیسک، یعنی ان لوگوں کے لیے، ان کالرز کے لیے جو قرآن کریم سیکھنے میں، علم تجوید سیکھنے میں بالکل ابتدائی ہیں، الحمدللہ یہ منڈے والا پروگرام ان کے لیے بہت ہی مفید ہے. اب چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب اور انشاءاللہ العزیز آج آپ سے ان حروفوں کا ساؤنڈ بھی سنیں گے اور ان پر جب حرکات ہوگی اور ہر حرف کا مخرج بھی آپ سے پوچھیں گے. چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب، دیکھتے ہیں آج فرسٹ کالر کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ سسٹر فرام اولڈم. جی استاد. ماشاءاللہ سسٹر، پلیز یو کین ڈیسائیڈ ٹوڈے جسٹ اونلی ون لائن. انشاءاللہ استاد. ود حرکہ فتحہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. شیطان الرجیم ہی اسکو. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ زبر ا، با زبر ب، با زبر ب، با زبر با، تا زبر تا، دو تا، جیم زبر جا، ح زبر ح، خا زبر خا، خا زبر دا، خا زبر خا، دال زبر دا، دال زبر دا، دال زبر دا.
Okay, you can tell me what's the pronunciation of Jim? Jim. Jim. Yes. Yes. Jim and Mahraj, Ustad. Yes, Jim pronounced the middle of the pilot and middle of the turn. Okay, you can make difference between ha and kha. Kha. Yes, ha without dot one and with dot one. Ha and kha. Ji. What's the difference? Kha ila gafnar adna ya halak. Yes, mashallah. And ha? Ha ila gafnar wasta halak. Wasti halak, mashallah, mashallah, mashallah. Sister, mashallah, you are, alhamdulillah, your theory is very good, alhamdulillah, alhamdulillah. Inshallah, inshallah, you can more practice, then inshallah, more better your tajweed, inshallah. Okay, jazakumullahu khairah. Next caller, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Next caller. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear Amirun Nisa. MashaAllah, Sister Amirun Nisa. MashaAllah. Sister Amirun Nisa, please you can recite second line. Okay. My TV is not working. Which letter should I read? Your TV is not working. Okay. Yeah, but I okay, want you to can, read by my I got my book. Okay. In front of me. But today is no problem. You can read, inshallah. I will give you, inshallah, next time, inshallah. Okay. Okay. Can I read? I got a book like Alif Ba, Alif Go, Alif Fatah. Okay. Okay. You can decide. You want to. Okay then. Alif Fatah. Alif Fatha A. Alif Fatah A. Yes. Ba Fatah Ba. Ba Fatha. Ba Fatha Ba. Fatah Ba. Yes. Ta Fatah Ta. Ta Fatah no Fatah. Fatha Fatha. Ta Fatah Ta. Ta Fatha Ta. Ta Fatah Ta. Yes. Ta Fatah Sa. Ta Fatha Sa. Sa Fatah Sa. Yes. Jim Fatah Ja. Jim Fatah Ja. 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 Yes. Ha Fatah Ha. Ha Fatah Ha. Ha. Ha Fatah Ha. Dal Fatah Da. Dal make long. Dal Fatah Da. Dal fata da. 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 Don't make it more light. Da. Da. Yes, very good. Zal. Can I read zal is long? Okay, inshallah, Aziz. Inshallah, I give you next time. Inshallah, Aziz. Yes. And you can see, inshallah, your TV when your TV is working. Jazakumullahu khairah. Next caller ko shamil kar lete hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, mashallah, behan Saida hain hamare sath. Theek hai, behan Saida, kya haal hain? Khairiyat se hain aap? Theek hain? Alhamdulillah. Aaj aapke liye alhamdulillah fatha ki yani practice karwa rahe hain aur is fatha ka sound sahi taur par ada karwane ki koshish kar rahe hain. To koshish kijiye second line se start lijiye. Dusri line se? Ji, dusri line se. Ke? Ji, dusri line se. Acha. A'udhu billahi minash shaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamza hamza fata'a. Ba fata'ba. Fata nahi, fatha, fatha. Acha. Ba fata fatha ba. Ta fatha ta. Sa fata sa. Sa nahi, dekhiye aakhir mein wahi ja. Behan Saida ji,
آخر میں ہا کی آواز نہیں محسوس ہونے دینی. اب مثال کے طور بہ تہ تہ جہ نہیں بہ تہ تہ جہ ہ ٹھیک ہے جی. شروع سے پڑھوں پھر؟ جی سیکنڈ لائن سے پڑھیے سیکنڈ لائن سے. اچھا زال فتح زہ. چلیں آپ فتحہ کو چھوڑ دیجئے, آپ روانی سے پڑھیے اسے. اچھا زال زبر زہ. نہیں زبر کو حرکت کو نام نہ لیں, اسی طرح روانی سے پڑھیں. اچھا اچھا رو ساؤنڈ ادا کریں. ز ز رو ز سین س س س جھٹکا مت دیں, شارٹ شارٹ بھی نہ کریں اور لانگ بھی نہ کریں. س س س فو دو تو ز ا غ ف ق ك ل م ن و ح آ لا یا. ماشاء اللہ آپ نے کنٹرول تو کیا ہے ہا کو آخر میں, لیکن کوشش کریں کہ سانس کو بالکل روکے نہیں. ہر حرف کا جب آپ ہر حرف کو ادا کرتی ہیں تو ادا کرتے وقت حرف کو شارٹ بھی نہ کریں. فار ایگزامپل میں آپ کو بتلاتا ہوں. ز رو ز س ش سو دو قو و ع غ ف ق ك ل م ن و ه ا ل ي. کچھ سمجھ میں آیا بہن سیدہ؟ جی آ گیا. بس یہ ذہن کے اندر رکھ لیجئے, اس بات کو ذہن نشین کر لیجئے کہ آپ نے حرکت میں سے اس کو کھینچنا بھی نہیں ہے, چاہے حرکت زبر ہو زیر ہو یا پیش ہو. اسے ہم نے یہ ذہن نشین کر لینا ہے کہ اسے ہم نے بالکل شارٹ بھی نہیں کرنا اور بالکل لانگ بھی نہیں کرنا. یعنی کہ جی, اور اسی طرح کے ایسے ا یہ بھی غلط, ب اور ب یہ بھی غلط, ب ت جی س اس طریقے سے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, انشاءاللہ پریکٹس کریں گی تو انشاءاللہ العزیز انشاءاللہ بہتری آئے گی. آج تو فرسٹ لیسن تھا نا, انشاءاللہ اس کو سیکنڈ ٹائم انشاءاللہ آپ دوبارہ پڑھیں گے نیکسٹ منڈے تو انشاءاللہ کافی بہتر ہو جائے گا. انشاءاللہ اس کی پریکٹس ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ بہن جان آرا بیگم لندن سے, آپ کیسے ہو؟ اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. جی بہن آپ تھرڈ لائن پڑھیے. تھرڈ لائن اس کو یہ ایسے پڑھوں یا اس کو اس میں حرکت لگاؤں؟ آپ اسٹارٹ کیجیے حرکت کے ساتھ, پھر انشاءاللہ اللہ دیکھتے ہیں کہاں تک آپ کی امپرومنٹ. تھرڈ لائن شروع کروں؟ جی. اچھا فرسٹ تعوذ تسمیہ پڑھیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. تال سے شروع کرو استاد جی. جی جی ضاد زبر ضاد عین زبر عین غین زبر غین. ہاں آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں تو انشاءاللہ کافی حد تک آپ کو انشاءاللہ اس میں پڑھنے میں آسانی ہوگی. جی و زبر و پا زبر پا عین زبر ع عین زبر ع. گلے پر زیادہ زور نہ دیں, صرف اور صرف یہ بہت آسانی کے ساتھ گلے کے درمیان سے ادا کریں گے وسط حلق سے. عین زبر ع عین زبر ع. ہاں غین زبر غ غین زبر غ فا زبر فا فا زبر فا قاف زبر قا قاف زبر قاف. ہاں اس کو اور بھی فول میں آؤٹ کریں موٹا کریں قاف زبر قا
قاف زبر قاف قاف زبر قاف نہیں اس کا ساؤنڈ ادا کریں گے قا قاف دیکھیں جب اسے ہم پڑھیں گے نا قاف یہ تو ہم نے حرف کو پڑھ لیا اب اس کے ساتھ اس کی حرکت کو ملائی قاف زبر اب یہ کیا بنا اس کا ساؤنڈ کیا بنے گا قاف زبر قا قاف زبر قا ہاں کیف زبر کا کاف زبر کا آپ شروع سے میرے ساتھ پڑھیں یہ تھوڑی سی مشکلات ہو رہی ہیں آپ کو پڑھنے میں انشاءاللہ اللہ آسانی ہو جائے گی آج فرسٹ ڈے انشاءاللہ آپ کے لیے مزید انشاءاللہ آسانی ہو جائے گی شروع سے میرے ساتھ ابتدا کریں حمزہ زبر جی پڑھو آپ کے ساتھ جی جی شروع سے حمزہ زبر ا کہاں سے حمزہ سے جی الف سے یہ جو الف پر جب بھی زبر ہوگی تو اسے حمزہ پڑھیں گے حمزہ زبر آ ب زبر ب ب زبر ب ت زبر ت پ زبر ت ث زبر ث س زبر س جیم زبر ج جیم زبر ج ح زبر ح ح زبر ح خ زبر خ خ زبر خ خ کو ادنا حلق یعنی گلے کے ٹاپ سے ادا کریں گے جی جی خ زبر خ خ زبر خ دال زبر د دال زبر دال ہاں دال زبر دال نہیں ہوگا دال زبر د دال زبر دا ہاں اب اس کا سب کا ساؤنڈ ادا کریں گے میرے ساتھ مل کر ٹھیک ہے دا شروع سے ادا کریں میرے ساتھ دا الف سے ہم دوبارہ اس کے صرف ساؤنڈ پڑھیں گے اب زبر زیر نہیں پڑھیں گے ٹھیک ہے جی آ آ ب ب ت ت س س ج ج ح ح خ ح خ دا خ دا خ گلے کے ٹاپ سے ادا کریں خ پا د لا ماشاءاللہ کوشش کیجیے یہ فرسٹ لائن کی آپ پریکٹس کریں آپ کی کافی ویکنیس پائی گئی کافی کمزوری ہے تو اس میں آپ کو بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے جتنی زیادہ توجہ دیں گی اور جتنی زیادہ اس کی پریکٹس کریں گی تو انشاءاللہ مزید اتنی بہتری آئے گی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ نیکسٹ کالر السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام سسٹر آر بیگم ماشاء اللہ جی سسٹر آر بیگم ہاؤ آر یو فائن ہاؤ آر یو استاد الحمد للہ سسٹر آر بیگم پلیز یو کین ریسائٹ تھرڈ لائن پلیز تھرڈ لائن اوکے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ذا زبر ذا very good عين زبر ا غين زبر غ غين زبر غ غين زبر غ have to pronounce letter properly please جی when you pronouncing letter have to pronounce properly your letter please ghain zabar gha ghain ghain hain ghain zabar gha very good fa zabar fa mashallah qaf zabar ka qaf is pronounced more full mouth please qaf zabar qa qaf zabar ق ق زبر ق very good ك زبر ك لام زبر لا لام is how long making long is one only no five لام زبر لا ٹھیک ہے very good mashallah Mim zabar ma. Mim is also is a five finger long.
ميم زبر ما. ما شاء الله ما شاء الله. You can all the letter you can practice then inshallah. More better sister R Begum your tajweed okay? Yes. Alif till ya you can practice yourself at home okay? Okay, okay thank you. جزاكم الله خيرا. Next caller, السلام عليكم. Hello. السلام عليكم. Hello, وعليكم السلام ورحمة الله. اسلام بھائی کیا حال ہیں خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ رب العالمین آپ سنا اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. اسلام بھائی آپ چوتھی لائن پڑھیے لاسٹ لائن سے. کون سا لائن؟ لاسٹ لائن نون سے. نون سے اچھا انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحيم الرحمن ذو زبرنا. دوبارہ پڑھیے. ذو زبرنا نون زبر واو زبر واو ح زبر ح. آپ جو ہے نا اسکپ کر گئے اور آپ جو ہے نا چھلانگ لگا لیا آپ نے جلدی سے. دوبارہ پڑھے نون زبرنا. جی واو زبر وا. آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں نون زبر نا. نون زبر نا. دیکھیں نون کو ہم نے پچھلے جب ہم نے عربک الفابیٹس پڑھے تھے الف سے لے کر یا تک تو وہاں ہم نے نون کو فائیو فنگر لانگ کیا تھا یعنی پانچ الف کی مقدار کھینچا تھا. اچھا جی تو آپ بولو تو میں آپ کا ساتھ پڑھے گا. جی نون زبر نا. نون زبر نا. واو زبر وا. واو زبر وا. واو نہیں واو کو دونوں ہونٹوں کے گول کرنے سے ادا کرتے ہیں حروف شفویہ میں سے ہے تو اسے واو نہیں کریں گے. پہلے اوپر کی جانب منہ کھلے گا پھر جو ہے نا گول ہو جائے گا. واو زبر وا. واو زبر وا. ہا زبر ہا. ہا زبر ہا. حمزہ زبر ا. حمزہ زبر ا. لام زبر لا. لام زبر لا. یا زبر یا. یا زبر یا. ہاں یا کوئی غلطی سے پانچ تین الف کی مقدار کھینچ دی اسے ایک الف کی مقدار کھینچیں گے. تین الف لمبا ایک الف کی مقدار. یا زبر یا. یا زبر یا. ہاں اب اس کا ساؤنڈ بنے گا نا. اچھا اب ساؤنڈ ادا کریں میرے ساتھ شروع سے. نا. نا. و. و. ہ. ہ. ا. لا. لا. یا. Yeah. اس طریقے سے آپ نے الف سے لے کر یا تک آپ نے پریکٹس کرنی ہے اور نیکسٹ پروگرام میں اب آپ نے مجھے الف سے لے کر یا تک سنانا ہے. ٹھیک ہے اسلام بھائی؟ انشاءاللہ العزیز. انشاءاللہ العزیز. بہت شکریہ کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام ماشاءاللہ یہ بہت ہی ایک ابتدائی حروف ہیں اور بیسک ہے یہی اور ہم نے دیکھا کہ اکثر قرآن کریم پڑھتے وقت جو غلطی کرتے ہیں اس کی مین وجہ یہی ہوتی ہے ان کی بیس کمزور ہوتی ہے اور بیس پر یقیناً بہت زیادہ دماغ خوری بھی ہوتی ہے بہت زیادہ محنت کروانی بھی ہوتی ہے اور محنت کرنی بھی پڑتی ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ جتنے ہمارے ویورز جو اس وقت ٹی وی اسکرین میں کے سامنے موجود ہیں تمام جو ہے نا لازمی طور پر پریکٹس اس کی جاری رکھیں. یاد رکھیے اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ صرف ایک گھنٹے کے اندر ہم نے پڑھا اور اس کے بعد چھٹی اور پھر نیکسٹ انشاءاللہ العزیز تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا. کوشش کریں کہ جب بھی آپ کو وقت ملتا ہے فارغ ہیں گھر کے اندر تو قرآن کریم کھول کے یا قاعدہ کھول کے ان حروفوں کی پریکٹس کریں اسی طریقے سے جس طریقے سے آپ کو اگزامپل کے طور پر میں نے کئی دفعہ پڑھایا. آج تھوڑا سا آپ کو علم تجوید سے متعلق ہم آگاہی دیں گے اور آپ کو پچھلے پروگرام کے اندر ہم نے بتلایا تھا کہ آپ کو کچھ ضروری اصطلاحات ہیں علم تجوید سے متعلق. آج بھی انشاءاللہ العزیز کچھ اس پر روشنی ڈالیں گے اور یقیناً جہاں جہاں کوئی بات سمجھ میں آئے تو ضروری ہے کہ آپ اپنی نوٹ بک کے اندر اس کو نوٹ کر لیجئے تاکہ آپ کے لیے نیکسٹ ٹائم سمجھنے میں پڑھنے میں اور یاد رکھنے میں آسانی ہو. آئیے چلتے ہیں کچھ ضروری اصطلاحات کی جانب. ناظرین کرام آپ ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں کچھ ضروری اصطلاحات. زبر زیر یا زیر زبر پیش وغیرہ کو حرکت کہتے ہیں.
اب ہم کہیں زبر زیر پیش، تو اگر ان تینوں کے بارے میں ہم کچھ کہنا چاہتے ہیں تو تینوں کو کیا کہیں گے؟ حرکات۔ حرکت کہتے ہیں ایک کو، جیسے ایک حرکت زبر ہے، ایک حرکت زیر ہے، اور ایک حرکت پیش ہے۔ اگر ہم تینوں کے بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ہم اسے کہیں گے حرکات۔ اور جس حرف پر کوئی حرکت ہو اسے متحرک کہتے ہیں۔ جس حرف پر کوئی بھی حرکت ہو، چاہے زبر ہو، چاہے زیر ہو، چاہے پیش ہو، اب اس حرف کو کیا کہیں گے؟ متحرک۔ جیسے کہ آج ہم نے متحرک لیٹر پڑھے۔ اور جس پر نہ ہو اسے ساکن کہتے ہیں، یعنی جس پر کوئی بھی حرکت نہ ہو، زبر بھی نہ ہو، زیر بھی نہ ہو، پیش بھی نہ ہو، تو اسے کیا کہیں گے؟ ساکن۔ اب بتا رہے ہیں کل حرکات نو ہیں۔ کل حرکات کتنی ہیں یہ ذہن نشین کر لیجئے، بہت ہی پوائنٹ کی باتیں ہیں کہ کل حرکات نو ہیں۔ نمبر ایک، جس حرف پر کسرہ یعنی زیر ہو اسے مکسور کہتے ہیں۔ کسرہ کہتے ہیں عربی میں، اور اردو میں کہتے ہیں زیر۔ اور جب جس حرف کے نیچے زیر ہوگی اسے کیا کہیں گے؟ مکسور۔ جس حرف پر کسرہ، جس حرف کے نیچے کیا ہو؟ کسرہ، یعنی زیر جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ نیچے ہوتی ہے۔ جس حرف پر کسرہ یعنی زیر ہو اسے، اس حرف کو کیا کہیں گے؟ مکسور۔ جیسے آپ کو بتایا ہے جس حرف پر حرکت ہوگی اسے کیا کہیں گے؟ متحرک۔ اب جس یہ کسرہ اگر کسی حرف کے نیچے ہوگی تو اسے متحرک نہیں، متحرک تو کہیں گے لیکن کسرہ کی وجہ سے اسے مکسور کہیں گے۔ جیسے مثال کے طور پر سمع، سین میم عین، یہ تین حروف لکھے ہوئے ہیں، سین میم عین۔ سین پر زبر فتحہ ہے، میم کے نیچے زیر کسرہ ہے، اور عین پر فتحہ ہے۔ تو سمع میں جو میم ہے یہ میم کیا کہلائے گی؟ مکسور کہلائے گی۔ میم مکسور کہلائے گی۔ تو اس کے بعد دیکھ رہے ہیں جس حرف پر فتحہ ہو، جس حرف پر فتحہ ہو یعنی زیر ہو اسے کیا کہیں گے؟ مفتوح۔ جیسے نصر، نون صاد را، نون پر پیش، صاد کے نیچے زیر، را پر فتحہ یعنی زبر ہے، تو اس میں را کیا ہے؟ مفتوح ہے۔ اور اس کے بعد جس حرف پر ضمہ ہو، ضمہ، ضمہ یعنی پیش، جس حرف پر ضمہ یعنی پیش ہو اسے مضموم کہتے ہیں۔ جیسے بابو، با الف با، باز پر زبر ہے، الف ساکن ہے، با پہ، با کے اوپر کیا ہے؟ ضمہ۔ جیسے با میں، با میں کیا ہے؟ با جو ہے مضموم کہلائے گا۔ حضرت کرام ماشاءاللہ آپ نے یہ جانا آج کے پروگرام میں کہ الحمدللہ حرکات کسے کہتے ہیں؟ جس حرف پر بھی زبر زیر پیش ہوگی اسے حرکات کہتے ہیں، اور جس حرف پر حرکت ہوگی اسے متحرک کہتے ہیں، اور حرکات کل نو ہیں۔ اور یاد رکھیے ان میں سے ہم نے آپ کو تین حرکات بتائی کہ جس حرف پر، جس حرف کے نیچے زیر ہوگی یعنی جس حرف کے کسرہ، یعنی جس حرف کے نیچے زیر ہوگی اسے مکسور کہتے ہیں، جس حرف پر فتحہ ہوگی اسے مفتوح کہتے ہیں، اور جس حرف پر ضمہ ہوگی اسے مضموم کہتے ہیں۔ حضرات کرام امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز اب آپ کے لیے قرآن کریم پڑھنا بہت ہی آسان ہو رہا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین، میں، آپ اور تکبیر ٹی وی، یہ ہم تمام مل کر جو ایک قرآن کریم کے سیکھنے سکھانے کا الحمدللہ پورے ویک ہم آپ کے ساتھ تعلق ہمارا اور آپ کا رہتا ہے، الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما کر ہمیں خالصتاً اپنی رضا اور اپنی خوشنودی نصیب فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔